السلام علیکم، آپ لوگوں کیا حال ہے؟ میں بھی ایک چینل شروع کر رہا ہوں، نام تو میں نے اس کا سلیکٹ کیا ہوا ہے پیپر اینڈ سیلٹ، پلیز اس کو دیکھیں۔ میں انشاءاللہ پیر اتوار سے شروع کروں گا، اتوار سے، اگر اس سے پہلے بھی آپ لوگ دیکھنا شروع کر دیں گے تو آپ کی مہربانی ہوگی۔ اس کے علاوہ یہ بھی بتائیں کہ ہم پنجابی میں بات کریں اردو میں؟ میرا خیال ہے دونوں زبانوں کے اندر استعمال لینگویج اچھی ہوتی ہے، اردو بھی اور پنجابی میں۔ جو چیز پنجابی میں ہے پنجابی کا اپنا ایک مزہ ہے، اور بہت سارے دنیا کے اندر لوگ پنجابی دیکھتے بھی ہیں، سنتے بھی ہیں، اور ہمارے جیسے سکھ بھائی ہیں انڈیا کے اندر، کینیڈا، برطانیہ، فرانس، جو جہاں جہاں بھی ہیں، چاہے پاکستان کے اندر بھی ہیں اور پاکستان سے باہر بھی ہیں، اور پاکستان کے پنجاب کے اندر اور انڈین پنجاب کے اندر، آپ لوگ سب بھی میرے چینل کو دیکھیں، اگر اچھا لگے تو شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں اور لائک کریں۔ آپ کو بہت شکریہ، اللہ حافظ، السلام علیکم۔